السلام علیکم ناظرین، میں انس گوندر ہوں اور کور کمانڈر ہاؤس لاہور کی آپ کو مناظر دکھا رہا ہوں. کارکن جو ہے مکمل طور پر آؤٹ آف کنٹرول ہیں. سب کے ایک مطالبہ ہے کہ عمران خان صاحب کو رہا کیا جائے. ہم یہاں پہ اس وقت تک رہیں گے جب تک عمران خان آزاد ہو کے نہیں آ جاتا. جو سمجھتا ہے کہ اس ملک کا مالک ہے وہ سمجھ لے مالک ہم ہیں، وہ ملازم ہے اس ملک کا. جن لوگوں نے عمران خان پر دہشت کیا ہے ہم کہتے ہیں ہمارے مجرم ہمارے حوالے کرو، ہمارے مجرم ہمارے پاس لے کے آؤ. تم ہوتے کون ہو اس ملک کے سابق وزیر اعظم پہ تشدد کرنے والے؟ تم ہوتے کون ہو بغیر کیس کے گرفتار کرنے والے؟ تم نے اس ملک کو جہاد سمجھا ہوا ہے. ہم تمہیں کہتے رہے ہیں احتیاط کرنا، عوام تیار چکی ہے، بڑے تماشے ہو گئے، 75 سال بڑے تماشے ہو گئے، اب مزید کوئی تماشا نہیں چلے گا. عمران خان قوم کی آواز ہے، ہم اسے چھڑانے کے لیے آئے ہیں. جو کوئی سمجھتا سے قیدی رکھ سکتا ہے آئے ہمارے ساتھ فیصلہ کرے. لہذا ہم اس وقت تک بیٹھے ہیں جب تک عمران خان آزاد نہیں ہوتا.